حضرت امام حسین رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ ان کی شان محتاج بیان نہیں ہے، وہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے شہید لاڈلے اور سادات کرام کا سلسلہ جن سے چل رہا ہے، یہ دو حضور کے لاڈلے حسن حسین حضرت فاطمہ زہرا کی اولاد میں کہ جن کے جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا سلسلہ نسب چل رہا ہے، اور یہاں ان کو یہ خصوصیت حاصل ہے کہ سارے انسانوں کا نسب باپ سے لیا جاتا ہے، لیکن حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کہ یہ دونوں لاڈلے حضور نے فرمایا کہ میں ان کا ولی ہوں اور میں ان کا عصبہ ہوں، تو یہ سب کے سب جو ہیں ان کی اولاد حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی طرف منسوب ہے، اور حضور جو ہے ان کے باپ کے قائم مقام، اور حضور نے فرمایا کہ حسن حسین یہ دنیا میں میرے دو پھول ہیں، اور اہل جنت کے جنت کے جنتی جوانوں کے سردار ہیں، اور سرکار نے فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں.